سب رو رضا بادشاہ کربلا وہ حسین بن علی بادشاہ کربلا بادشاہ کربلا وہ حسین بن علی کہ کون ہے سردار جنت کون ہے سردار جنت کس کے نام ہے نبی کون ہے سردار جنت کس کے نبی کس کی ماں ہے فاطمہ بھائی حسن بابا علی کس کی ماں ہے فاطمہ بھائی حسن بابا علی لائے تھے کس کے لیے جبریل کپڑے جنتی وہ حسین بن علی فاطمہ کا لاڈلا فاطمہ کا لاڈلا جو علی کے گھر پلا وہ حسین بن علی کے سجدے کو لمبا سجدے کو لمبا کرے سرکار جن کے واسطے سجدے کو لمبا کرے سرکار جن کے واسطے چومتے رہتے ہو جس کو چومتے رہتے ہو جس کو ہر گھر کا نبی وہ حسین بن علی چومتے رہتے ہو جس کو ہر گھر کا نبی وہ حسین بن علی پہ کرے سب رو رضا بادشاہ کربلا